مرجب کو بعد از نماز مغرب مرکزی امام بارگاہ در بطول اڈا پسوریہ مجلس اعظم منعقد ہوگی، جس میں قبلہ علامہ آصف رضا علوی صاحب اور ذاکر اہل بیت حبیب رضا حیدری صاحب جو ہیں وہ خطاب فرمائیں گے، اور 24 مارچ کو سارا دن بامقام دارالفاطمہ جعفری پورہ المشہور امبا والی چھپڑی مجلس اعظم منعقد ہوگی، شفقت رضا شفقت صاحب، اقبال ناصر چانڈیا صاحب، کرامت عباس حیدری صاحب، عابد علی عابد صاحب، ان کے علاوہ بھی جو ہے انشاءاللہ علماء کرام ذاکر نظام خطاب فرمائیں گے۔ آپ تمام مومنین سے شرکت کی استدعا ہے، اور 29 مارچ بعد از نماز مغرب با مقام امام بارگاہ قصر زینب سلام اللہ علیہ بڑت یہ مجلس اعضاء منعقد ہوگی، جس میں سردار وسیم عباس بلوچ صاحب، ملک غلام جعفر تیار صاحب، حسن عباس چودھری صاحب، غلام عباس وقار صاحب جو ہیں وہ بھی خطاب فرمائیں گے 29 مارچ کو، اور 1 مئی اسی امام بارگاہ میں سارا دن سالانہ مجلس اعضاء منعقد ہوگی، جس میں سید اقبال حسین شاہ صاحب، سید عمر عباس ربانی صاحب، حاجی علی ناصر آل حسینی صاحب آف ترہاڑا، سید اظہار حسین شرازی صاحب، سید عمران حیدر قادمی صاحب، سید قمر رضا نقوی صاحب، نصرت عباس چانڈیا صاحب، اور ان کے علاوہ بھی دیگر علماء کرام مذاکر نظام جو ہیں وہ بھی خطاب فرمائیں گے۔ آپ تمام مومنین سے شرکت کی استدعا ہے۔ 19 رمضان المبارک بعد از نماز مغرب مرکزی امام بارگاہ در بطول اڈا پسوریہ مجلس اعضاء منعقد ہوگی، علامہ آصف رضا علوی صاحب، سید اقبال حسین شاہ صاحب آپ جاڑ والا جو ہے انشاءاللہ وہ خطاب فرمائیں گے۔ آپ تمام مومنین سے شرکت کی استدعا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت، یزیدیت، ممبر حسینی بذکر محمد والے محمد بیان فرمائیں گے۔ بحر المصائب جناب زوار حسن عباس چودھری صاحب، اور ان کے بعد حضینت القصائد پیر سید توصیف حیدر زیدی صاحب جو ہیں انشاءاللہ وہ خطاب فرمائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم کن لولیک الحجۃ ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیاً وحافظا وقائداً وناصرا ودلیلاً وعینا حتی تسکنہ ارضک طوعاً وتمتعہ فیہا طویلا۔ عزت حجت دوران تے بواز بلند صلوات، راز گرامی ایک مومنہ میں مہما غریب آدمیاں لاگا بجوا تو آیا، میرے موڈیا نے تکلیف نکلی ہے، کاروبار نہیں کر سکتا، مون بچیاں بچے نے بےزارا، کام نہیں کر سکتا، گھر پر